बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अगेन। काफ़ी गैप था बीच में, अल्हम्दुलिल्लाह गुड टू बी बैक। आज का टॉपिक इंशाल्लाह बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक। बहुत से लोग सवाल करते हैं रिस्क के ऊपर कि रिस्क क्या है, रिस्क बढ़ाने के तरीके क्या है, रिस्क का इस्लामिक कॉन्सेप्ट क्या है, रिस्क प्री डेस्टिन्ड है या रिस्क जो है वो मेहनत से आता है, वगैरह वगैरह बहुत से मुख्तलिफ कॉन्सेप्ट्स पाए जाते हैं। तो स्पेशली आज के दौर में जब यूथ का एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ बड़ा इंटरेस्ट है और होना भी चाहिए। मेरा तो एक कॉन्सेप्ट है, शायद आपको सुनने में अजीब लगे, लेकिन मेरा ये मानना है कि पैसा मुसलमान के पास होना चाहिए, क्योंकि गलत लोगों के हाथ में होगा तो फिर वो तबाही मचाएंगे और वो तबाही मच रही है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को आप देख लें, उन्होंने दुआ की अल्लाह से कि अल्लाह मुझे ऐसा किंगडम दे जो आज तक किसी को नहीं दिया। अल्लाह ने कितने अमीर लोगों की मिसाल कुरान मजीद में पेश की। हज़रत ज़ुल्करनैन बहुत अमीर आदमी थे, सूरह कहफ में हज़रत सुलेमान का तज़किरा है, बहुत अमीर आदमी थे। इस तरह सहाबा में देख लें, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ अमीर आदमी थे। तो कुछ कॉन्सेप्ट्स भी रिवाइज़ होने वाले हैं हमारी सोसाइटी में। मैं एक कॉन्फ्रेंस में गया, इस्लामी यूनिवर्सिटी ऑफ बहावलपुर, आई थिंक इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर। माशाल्लाह काफ़ी बड़ी कॉन्फ्रेंस थी। डिजिटल टेक नेशन एक एनजीओ है, वो करवाती है कॉन्फ्रेंसेस कुछ डिजिटल वर्ल्ड से रिलेटेड। वहाँ पे माशाल्लाह टॉप के सीईओज आए हुए थे, एंटरप्रेन्योर्स आए हुए थे डिजिटल वर्ल्ड से रिलेटेड। तो वो पैनल डिस्कशंस में इन्वॉल्व थे। वो सीईओज यूथ को बता रहे थे कैसे आपने एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ आना है, डिजिटल वर्ल्ड में क्या ट्रेंड्स हैं। उनमें से कुछ लोग माइक्रोसॉफ्ट से रिटायर्ड थे या छोड़कर आए हुए थे, उन्होंने खुद अपना प्रोफाइल बताया। बहरहाल वहाँ मेरी और मुगीरा की भी टॉक थी। हम थोड़ा सा हैरान भी हुए हमारा यहाँ क्या काम है, लेकिन टॉक का टॉपिक बहुत अच्छा था। कॉन्सेप्ट ऑफ बरका इन इस्लाम के बरकत कैसे आएगी रिस्क में, बिजनेस में, वगैरह वगैरह। कुछ बातें मैंने वहाँ पे की तो यकीन करें कि सही हदीस से साबित, सहाबा की मिसालें, सुन्नत से कुछ कॉन्सेप्ट्स बताए बरकत के। तो उसके बाद कुछ सीईओज, 4 से 5 सीईओज हमारे पास आए। मुगीरा का भी टॉपिक सिमिलर था और उन्होंने आके कहा कि यकीन करें कि हम हैरान रह गए आज आपकी टॉक सुन के। हमारे नज़दीक इस्लाम मुफलिसी का नाम था। उन्होंने कहा हम ये समझते थे कि दौलत कमाना हराम है इस्लाम में, और हम ये समझते थे कि हम गुनाहगार हो रहे हैं अगर हम किसी एंटरप्रेन्योरशिप का सोचते हैं। मैं बहुत हैरान हुआ कि इतने बेसिक कॉन्सेप्ट्स वीक हैं अगर हमारे इस लेवल के लोगों के। लेकिन फिर मैंने सोचा कि शायद हमने कुछ मैसेज शायद गलत दे दिया। मैं ये नहीं कह रहा दे दिया है, लेकिन शायद कहीं ना कहीं हमने सही से एक्सप्लेन नहीं किया। तो बहरहाल इसमें कोई शक नहीं है कि ज़ुहद, तकवा और तज़किया, इस पर बहुत आपको कंटेंट मिलेगा। आपको ये हदीस भी मिलेगी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाकायदा चॉइस दी गई कि आप किंगशिप चाहते हैं, यू विल लिव लाइक अ किंग इन दिस वर्ल्ड। एंजल ऑफ डेथ आए थे ना, उन्होंने ये चॉइस दी, इसराफील ने आकर अल्लाह का मैसेज दिया। कॉन्टेक्स्ट बता रहा हूँ हदीस का, सही हदीस है कि आप बताइए, आपके पैर पे खजाने खुल जाएंगे क्योंकि आप बादशाह ऑलरेडी हैं इस दुनिया के। तो क्या चूज करते हैं आप? यही हम्बल लाइफस्टाइल के आप वो खजाने चूज करते हैं, और खजाने भी चूज करेंगे तो यू आर द किंग, और आपको जन्नत में भी बहुत कुछ मिलेगा। लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद फरमाया यही हम्बल लाइफस्टाइल। तो यस, ये अपनी जगह हकीकत बिल्कुल दुरुस्त है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाइफस्टाइल, जिसको आज के हम लैंग्वेज में मिनिमलिज्म का लाइफस्टाइल कह सकते हैं, वो बिल्कुल अपनी जगह दुरुस्त है। उन्होंने पसंद नहीं फरमाया होर्डिंग ऑफ वेल्थ को इतना ज़्यादा, अपने लिए भी नहीं पसंद फरमाया। ऑन दी अदर हैंड हमें सहाबा की भी मिसाल मिलती है। अब्दुर्रहमान बिन औफ, नेटवर्थ अकॉर्डिंग टू एन एस्टिमेट $7 बिलियन एट द टाइम ऑफ हिज डेथ। बहुत स्पेंड करते थे। उस्मान गनी तिजारत करते थे, उनकी मिसाल मिलती। कई असलाफ हैं, बहुत अमीर थे, बहुत स्पेंड करते थे, बिजनेसेस करते थे। तो इसमें कोई शक नहीं है कि ज़ुहद, तकवा, इस पर काफ़ी कंटेंट मौजूद है हदीस में। लेकिन ऑन दी अदर हैंड जो दूसरी एक अप्रोच है कि नहीं, बिल्कुल ही आप दुनिया की तरफ जा ही नहीं सकते, आप कुछ कमा ही नहीं सकते। रिसेंटली अभी एक और यूनिवर्सिटी में मैं गया, UMT में, तो वहाँ एक स्टूडेंट ने मुझसे सवाल किया कि मैं देखता हूँ कि अगर हम पैसा कमाने निकलें या जॉब करने निकलें, या हमारा एक विजन हो कि मैंने बहुत कमाना है, तो उसके लिए हमें इतना खपना पड़ता है कि हमारी नमाजें सफ़र होती हैं और हमारा वो फ़लसफ़ा हयात सफ़र होता है। यानी जिस पैशन के साथ मैं दीन की तरफ आया हूँ, जिस फ़लसफ़े के साथ, तो उसने कहा कि मुझे लगता है कि अगर मैं
دو دو جابس کروں گا یا کوئی بہت پلاننگ کروں گا جاب کے اوپر یا پیسہ کمانے کے اوپر تو میرا یہ فلسفہ سفر ہو جائے گا. کنفیوز تھا. تو اس نے کہا کیا کرنا چاہیے. تو میں نے وہاں پر بھی یہ بات کی کہ دیکھیں یہ دو الگ ٹاپکس ہیں, اس میں کوئی بھی دوسری رائے نہیں ہے کہ آپ محنت کر کے کچھ پلانز بناتے ہوئے بزنس شروع کر سکتے ہیں اور پیسہ کمانے کے طریقوں پہ ریسرچ کر سکتے ہیں. لیکن جس دنیا میں ہم رہتے ہیں انفارچونیٹلی وہ کیپٹلزم کا نظام ہے اور اس میں کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ گوروں نے کچھ ایجوکیشن سسٹم ایسا دے دیا, کچھ ہمیں باؤنڈ ایسے کر دیا کہ 32 سال تک پی ایچ ڈی ہوتی ہے یا 30 سال تک پی ایچ ڈی ہوتی ہے, اس کے بعد کوئی بندہ پھر پیسے کمانا شروع کرتا ہے, پھر وہ مینیجر بنتے بنتے اس کو کتنے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں. یعنی ہمارا جو نظام ہے گریڈنگ کا, جو بیوروکریٹک نظام آپ کہہ لیں یا اوپر جانے کا نظام, وہ بہت زیادہ پھر کھپنا مانگتا ہے, ہارڈ ورک مانگتا ہے. اور آپ ویسٹرن موٹیویشنل سپیکرز کے ایسے کوٹس دیکھیں گے کہ برن آؤٹ ہو جاؤ, راتیں جاگ لو. آپ کو بل گیٹس کی سٹوری سنائی جائے گی کہ وہ کہاں سے اس نے شروع کیا زیرو سے. آپ کو اسٹیو جابس کی سٹوری سنائی جائے گی, ایک گیریج میں بیٹھتا تھا, دیکھو دن رات اس نے لگا دی, سب کچھ اس نے سیکریفائس کر دیا. لیکن آن دی ادر ہینڈ آپ جب ڈیپ جائیں گے ان کی لائفز میں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ اچھے فیملی مین نہیں تھے, یہ تو اپنے امپلائیز کے ساتھ اچھے نہیں تھے. بعد میں جا کے چلو وہ عقل آ گئی, جو بھی تھا معاملہ. لیکن کیا ہے آخر معاملہ؟ برن آؤٹ ہونا ہے, کھپنا ہے, کیا کرنا ہے؟ ایک انسان کے بڑے بیسک سوالات ہوتے ہیں. کوشش کریں گے آج ان سب سوالات کو انشاءاللہ ایڈریس کریں. اور ایک اور بڑا مسئلہ ہے, ابھی ایک پینل ڈسکشن پہ جانا ہوا مجھے. آئی ڈونٹ بلیم دی ہوسٹ کیونکہ ان کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے, میں ان کو قصوروار نہیں ٹھہرا رہا. لیکن ہم لوگوں کا یہ بھی کہیں نہ کہیں ایک بلیف بن چکا ہے کہ دین دنیا سے جدا ہے. اس کی میں آپ کو دلیل دیتا ہوں. میں نے دین کے مطابق بات کی تو انہوں نے کہا کہ چلیں ماشاءاللہ محمد علی بھائی نے اسلام کے مطابق بات کی, اب ہم دنیا کے حوالے سے بات سنتے ہیں. وہ ایک اور سپیکر تھے, ان سے پوچھا کہ چلیں اسلامک ویو ہمارے پاس آ گیا, اب آپ بتائیں کہ دنیا کے حوالے سے آپ ہمیں بتائیں کہ کیا ہونا چاہیے. اس کا یہ مطلب ہے کہ ان کے مائنڈ میں یہ کہ اسلامک ویو الگ ہے اور دنیاوی ویو الگ ہے. اسلام جو ہے وہ دنیا سے ہٹ کے ہے. یہ کہیں نہ کہیں ہمارے لاشعور میں بیٹھا ہوا ہے کہ ہاں باتیں بڑی خوبصورت ہیں, مزہ آ گیا, لیکن پریکٹیکل نہیں ہے. یہی ہے نا انڈائریکٹلی, اور میں بلیم نہیں کر رہا انہیں, کوئی بات نہیں, یہ بس کچھ ایسا ہی ہے ہمارے سوسائٹی میں انفارچونیٹلی کہ لوگ کے ذہن میں کہیں نہ کہیں یہ بیٹھ گیا. اسی لیے آپ نے دیکھا ہے کہ جب وہ کوئی پروگرام کرتے ہیں ہمارے اینکرز تو ایک جگہ اسکالر کو بٹھایا ہوتا ہے, دوسری جگہ کوئی ایجوکیشنسٹ کو, انٹلیکچوئل جو ان کے مطابق انٹلیکچوئل ہے ان کو بٹھایا ہوتا ہے. ان سے اسٹرکٹلی اسلامی ویو لیتے ہیں جو کہ جی بتائیں قرآنی ورس اس کے بارے میں بتائیں, حدیث بتائیں, پھر فوراً جب پریکٹیکل بات آتی ہے اچھا اب آپ سے گفتگو ہم کرتے ہیں, اب آپ بیان کریں. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہمارے مذہبی لوگوں کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ تگڑا نیریٹو دیں, وہاں سمجھائیں کہ آپ ایسا نہ کریں, دین دنیا سے جدا نہیں ہے. مذہب اسلام ہی واحد مذہب ہے اور دین ہے جو دنیا کی بھی بات کرتا ہے اور بہت پریکٹیکل بات کرتا ہے. اور صحابہ کی مثالیں دیں وہاں پہ, آپ انبیاء کی مثالیں دیں قرآن مجید سے, اور بتائیں کہ اصل رویہ کیا ہونا چاہیے. اس چیز کو ہم نے انشاءاللہ کرنا ہے, لوگوں کے مائنڈ سے یہ چیز ہٹانی ہے. اسلام بہت پریکٹیکل ہے اور ہمارا دین جو ہے دیکھیں نا, صحیح حدیث ہے کہ 4 چیزوں میں خوشی ہے, اچھی بیوی میں, پیسے, اچھے گھر میں, اچھی سواری میں, چوتھی چیز میرے ذہن سے نکل گئی. بہرحال یہ چیز کس طرف اشارہ کرتی ہے کہ انسانی فطرت ہے کہ انسان کو اچھی سواری اچھی لگتی ہے, انسان کو جو ہے وہ اچھا گھر اچھا لگتا ہے. صحیح حدیث ہے, انسان کو خوبصورتی اچھی لگتی ہے, اچھی بیوی, نیک بیوی جس سے سکون حاصل ہو رہا ہو. تو دین نے بڑی پریکٹیکل بات کی. اللہ کہتے ہیں کہ سورہ آل عمران کیا ہے کہ ہم نے مزین کر دیا ہے تمہارے دلوں میں اس چیز کی محبت کو. کس کس چیز کی؟ ہارسز, گولڈ, سلور, یہ سواری, اور اس کے بعد پھر ایک اور چیز کا ذکر ہے اولاد, بنین. لیکن اللہ نے آگے بات مکمل کی کہ آخرت میں اللہ کے پاس اس سے بھی بہتر ہے. انکار نہیں کیا کہ نہیں یہ تو اب جو ہے بندے کے دل میں اس کی کوئی محبت نہیں ہونی چاہیے, یہ تو ان نیچرل بات ہے نا. اس لیے ہمارا دین بیلنس قائم کرتا ہے. ہمارا دین باڈی کی بھی بات کرتا ہے, اسپرٹ کی بھی بات کرتا ہے, انڈیویجول ویلفیئر کی بھی بات کرتا ہے اور پبلک ویلفیئر کی بھی بات کرتا ہے. بدھزم کی طرف چلے جائیں تو وہ پبلک ویلفیئر خالی ہے. کیا فائدہ ہو رہا ہے وہاں مونکس کو وہاں بیٹھ کے؟ کون سا اکنامک مسئلہ حل ہو رہا ہے وہاں نیپال میں مونکس جو بیٹھے ہوئے؟ کون سا وہ ورلڈ کا گلوبل ایشو سالو کر رہے ہیں وہاں پہ بیٹھ کے؟ وہ کیا ہے؟ وہ انڈیویجول ویلفیئر ہے کہ بس مجھے تسکین آئے گی, مجھے ذہنی سکون ملے گا. ٹھیک ہے, لیکن یہ انکمپلیٹ ہے. وہ بھی ذہنی سکون کے جو باتیں ہیں وہ کتنی ایکسٹریم ہیں.
کھانا نہیں کھانا بس بیٹھ جاؤ ٹینٹ کرا کے, یعنی امپریکٹیکل چیزیں. تو اسلام ہی تو ہے جو کہتا ہے کہ انجینئرنگ میں جا کے, کسی بھی پروفیشن میں جا کے آپ نماز بھی پڑھ سکتے ہو, کہیں بھی پڑھ سکتے ہو, دین کا کام بھی کر سکتے ہو, دین کے داعی بھی بن سکتے ہو. لیکن بات یہ ہے کہ تمہارا فوکس آخرت ہے, اور جو بھی تم اس دنیا میں کر رہے ہو وہ اچھی نیت کے ساتھ, اچھے پرسپیکٹیو کے ساتھ کرو اور اللہ تعالیٰ سے مانگو. تو انشاءاللہ یہ ساری باتیں جو رزق کا کانسیپٹ ہے اس سے کلیئر ہو جائیں گی. یہ امیج انشاءاللہ ہم لوگوں نے ہی چینج کرنی ہے. دین اور دنیا الگ نہیں ہے, دنیا دین کا پارٹ ہے, چھوٹا سا پارٹ ہے. دین تو شروع ہو گیا عالم ارواح سے. حضرت آدم کو جب اللہ نے بنایا, ساری روحیں دکھائیں, وہاں سے ہمارا دین شروع ہو گیا. اس کے بعد جرنی ہے, عالم ارواح ہے, پھر عالم رحم مادر ہے, ماں کے پیٹ میں ہے, اس کے بعد دنیا میں آگے, وہ بھی دین کا حصہ ہے, دین کی جرنی ہے. اس کے بعد برزخ ہے, وہ بھی دین کا حصہ ہے, پھر موت ہے اور آخرت ہے, وہ بھی دین کا حصہ ہے. تو یہ ایک چھوٹا سا پارٹ ہے. اس میں کیسے آپ نے انشاءاللہ رزق جو ہے اس کے کیا کانسیپٹس ہونے چاہیے, لیٹس ٹاک اباؤٹ دیٹ. سب سے پہلے انشاءاللہ تعالی ریالٹی کیا ہے پروویژن کی, کہ رزق جو ہے وہ ہوتا کیا ہے. اس کو ڈیفائن کیا ہے ایک اسکالر ہے ابن منظور. وہ کہتے ہیں کہ پروویژن ریفرز ٹو اینی تھنگ اپون وچ دا لائف آف اے لیونگ بینگ از ڈیپینڈنٹ. رزق وہ ہے جس پر انسانیت کی لائف ڈیپینڈنٹ ہو, کسی بھی انسان کی لائف ڈیپینڈنٹ ہو, چاہے وہ انٹینجیبل ہو چاہے ٹینجیبل ہو. ٹینجیبل سے مراد ہے چھونے والی چیز, نظر آنے والی چیز. انٹینجیبل وہ چیزیں جو نظر تو شاید نہیں آ رہی لیکن میٹر بہت کرتی ہیں. گورے بھی اب ویلتھ کو 4 طرح سے ڈیفائن کرتے ہیں, پتہ آپ کو, انہیں بھی سمجھ آ گئی ہے. سب سے پہلی ٹائپ ہے فائنینشیل ویلتھ, اوبویسلی منی. اور منی کے بارے میں پھر آپ کو بہت سے گروز کی باتیں پتہ لگ جائیں گی, منی کیسے بڑھانا ہے. سوشل ویلتھ, دوسری ویلتھ وہ کہتے ہیں سوشل ویلتھ. سوشل ویلتھ کیا ہے؟ اسٹیٹس, عزت, اچھے دوست, سوسائٹی میں ایک مقام وغیرہ وغیرہ. تیسری چیز ہے ٹائم ویلتھ. ٹائم ایفلوئنس اب ایک ٹرمینالوجی ہے, ٹائم ایفلوئنس, اس کو کبھی سرچ کریں, اس پر ٹریننگز ہوتی ہیں. ٹائم ایفلوئنس یہ ہے کہ آپ کے پاس بہت سی چیزیں کرنے کا ٹائم ہے, آپ اتنا کچھ کر رہے ہیں, اس کے باوجود ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ کہتے ہیں میرے پاس اتنا ٹائم بچ گیا. اس سے ہیپینس آتی ہے. اکارڈنگ ٹو ویل بینگ کے جو سائیکالوجسٹ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ٹائم ایفلوئنس ویل بینگ کا ایک انڈیکیٹر ہے, خوشی کا ایک انڈیکیٹر ہے. اور یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں میرے پاس تو ٹائم ہی بہت ہے. جیسے میں ریسنٹلی ابھی ایک دوست سے ملا, ماشاءاللہ کافی ٹاپ پوزیشن پہ ہے. اس نے ایک بڑی خوبصورت بات کی ہم میں اور دیکھے گوروں میں فرق یہ ہے. اس نے کہا یار میں سمجھتا ہوں اللہ نے مجھے بہت ٹائم دے دیا. ہمارے سینٹینسز میں اللہ شامل ہے, ہم ہر چیز اللہ کی طرف ڈائیں. اس نے کہا کہ میں سمجھتا ہوں اللہ نے مجھے فارغ کر دیا اور بہت ٹاپ پوزیشن پہ ہیں. وہ کہتے ہیں کہ دیکھو اللہ نے میرے نیچے اتنے لوگ جو ہے وہ کر دیے کہ وہ سارا کام کرتے ہیں, اب مجھے نہیں سمجھ آتی میں اپنا ٹائم کیسے استعمال کروں. اس کو کہتے ہیں ٹائم ایفلوئنس, کہ ان کے پاس اتنا ٹائم ہے, وہ کہتے ہیں میں بیٹھا رہتا ہوں. اس لیے انہوں نے کہا میں نے کچھ بکس پرچیز کی ہیں, پڑھنا شروع کی, اسلامک نالج, اور چلو کبھی بات ہو جاتی ہے کسی اسکالر سے, کبھی میں کسی سے کچھ سیکھ لیتا ہوں. اس کو کہتے ہیں ٹائم ایفلوئنس اور ٹائم ویلتھ. یہ ہے تیسری ٹائپ. اور اس کو ایک اور ورڈ فریڈم کہہ سکتے ہیں. فریڈم بھی رزق ہے, فریڈم ہونا, ٹائم ہونا, یہ بھی رزق ہے. اور تیسری چیز جو ڈیفائن کرتے ہیں ویسٹرنرز, وہ کہتے ہیں کہ فزیکل ویلتھ. 4 چیزیں ہیں, فائنینشیل ویلتھ, سوشل ویلتھ, ٹائم ویلتھ اور فزیکل ویلتھ. فزیکل ویلتھ ہے ہیلتھ. اگر فزیکل ویلتھ آپ کے پاس ہے تو پھر آپ کو منی کی بہت سی چیزیں جو ہے وہ ظاہر ہے سالو ہو جائیں گے. میٹر صحت ٹھیک ہے تو بیماری کوئی نہیں آئے گی, بیماری کوئی نہیں آئے گی, ہاسپٹل کے چکر نہیں لگیں گے, دوائیاں نہیں لینی پڑیں گی اتنی زیادہ. باقی یہ کہ اللہ کی طرف سے جو آنا ہے وہ تو آنا ہے. لیکن یہ کہ یہ 4 چیزیں مد نظر رکھتے ہوئے انشاءاللہ اب ان میں سے دیکھیں ٹینجیبل صرف منی ہے, نظر آ رہا ہے, مل رہا ہے, ہاتھ میں سیلری پکڑیں آپ. ٹائم ویلتھ انٹینجیبل ہے, وہ کوئی ایکسپیریمنٹل پروف تو نہیں ہے نا, یا کوئی ایسی تو چیز نہیں کہ میں آپ کو دکھا دوں کہ یہ جی. باقی یہ کہ فزیکل ہیلتھ یہ ٹینجیبل ہے, نظر آ رہی ہے فزیکل ویلتھ جو ہے, اور سوشل ویلتھ نظر نہیں آ رہی, وہ انٹینجیبل ہے. وہ کیا ہے کہ آپ کے ساتھ لوئل لوگ جڑے ہوئے ہیں, یہ رزق کا حصہ ہے. آپ کو نیک بیوی مل گئے, رزق کا حصہ ہے. نیک سبلنگس مل گئے, رزق کا حصہ ہے. بہت اچھی بات ہے. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بہت رزق کی فراوانی تھی ہر قسم کے, اور چوائس ان کی پرسنل یہ تھی کہ نہیں میں ہیوملٹی میں ہی رہوں گا, لیکن یہ کہ ہر طرح کی فراوانی تو تھی. اور لوگ ان کے ساتھ کیسے ایسوسیٹڈ تھے وہ آپ کے سامنے. ایسے لوئل لوگ جو جان دینے کے لیے تیار تھے, جو پیچھے سے بھی ان کو یاد کر کر کے روتے تھے, اور ان کے جانے کے بعد رو رو کے بے ہوش بھی ہو جاتے تھے. حضرت بلال دیکھ لیں, کیسی سوشل ویلتھ اللہ نے ہمارے نبی کو دی. حضرت بلال جو ہے وہ کہتے تھے کہ مدینے میں رہ ہی نہیں سکتا, مجھے یہاں سے بھیج دیں.
مطلب مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یاد آتے ہیں. اس لیول پہ لوگ ان سے محبت کرتے تھے. تو یہ ہمارے یوتھ کو سمجھنا پڑے گا کہ ڈونٹ جسٹ گو آفٹر منی. اور میں نے کئی بار یہ ایکسپلین کیا ہے کہ بذات خود پیسے میں خوشی نہیں ہے. اگر آپ کے اکاؤنٹ میں 5 کروڑ بھی پڑا ہوا ہے تو ضروری نہیں آپ خوش ہیں. یہ اب سائیکالوجسٹ کہنے لگ گئے ہیں, سائیکولوجیکل ریسرچز موجود ہیں کہ خوشی بذات خود پیسے میں نہیں ہے, بلکہ ہاؤ یو اسپینڈ دا منی خوشی اس میں ہے. پیسے میں نہیں ہے بلکہ پیسہ اسپینڈ کیسے کرتے ہو اس میں خوشی ہے. اور وہ 2 طریقے انہوں نے بتائے. ایک یہ کہ آپ دوسروں پہ اسپینڈ کریں, اور اس کی سائیکولوجیکل ریسرچ, نارٹن ایک بندہ ہے, پورا نام مجھے بھول گیا, اس کی کتاب ہے ہیپی منی. ہیپی منی بیسٹ سیلنگ کتاب ہے. اس نے اور اس کے ساتھ ایک اور اس کی شاید کولیگ تھی, انہوں نے ایک سوشل ایکسپیریمنٹ کیا. انہوں نے سب وے میں جا کے لوگوں کو کہا ہم آپ کو $100 دے رہے ہیں یا جتنے بھی ڈالر دے رہے ہیں. لوگ بڑا خوش ہوئے. انہوں نے کہا خوش نہ ہو ابھی, مقصد یہ ہے کہ یہ ڈالرز آپ نے بس میں چڑھتے ہی, وہ جو ٹرین تھی اس میں چڑھتے ہی, جو آپ کو نظر آئے حقدار ہے یا آپ کو لگے کہ مجھے دینا چاہیے, آپ نے اس کو دے دینے. وہ ایک دم غم زدہ کہتے ہیں کہ یہ کیا بات ہوئی, ہم تو بڑے خوش تھے, پیسے تو ہمارے ہیں. کہتے یہی تو اسٹڈی ہے, دینا ہے آپ نے. جب بس اتریں گے پھر ہم آپ سے پوچھیں گے ہاؤ ڈو یو فیل. ٹھیک ہے, لوگوں نے کہا ایگریڈ. بہت سے لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا اس ایکسپیریمنٹ میں. جب ٹرین سے اترے ان کے چہرے پہ عجیب سی خوشی تھی, وکٹری تھی. پوچھا کہ یہ کیسا فیل کرتے ہیں. کہتے پتہ نہیں, عجیب سی خوشی ہے, اندر سے ایک عجیب سی خوشی آ رہی. اور اس خوشی کا سائیکولوجیکل نام سیروٹونن کہہ لیں, آکسیٹوسن کہہ لیں, چلیں جو بھی ہے اللہ بہتر جانتے ہیں, لیکن یہ کہ آکسیٹوسن کہتے ہیں اس کو. وہ کیمیکل ریلیز ہو رہا ہے تو یہاں تک وہ خوشی آتی ہے. کبھی فیل کیا آپ نے؟ عجیب سا ایک کیمیکل آپ کو ریلیز ہوتا ہے, محسوس ہوتا ہے. تو یہ اسٹڈی سے انہوں نے ثابت کیا, ہیپی منی اس کا نام دیا, کہ اگر آپ نے پیسے سے خوشی حاصل کرنی تو اپنے سے زیادہ دوسروں پہ اسپینڈ کرو. اور یہ ہمارے نبی کا سٹائل تھا. آج تک انکار نہیں کیا کسی کو. یہ بہت زیادہ بہت بڑا لیول ہے. جس نے جو مانگا دے دیا. ایک صحابی نے کہا بڑا خوبصورت لباس اللہ کے نبی نے پہنا تھا, غالباً چادر تھی, صحابی کو پسند ہے, اللہ کے نبی نے اسی وقت دے دی. تو کیونکہ ظاہر ہے اس سے خوشی آتی دوسروں کو چیز دینے سے. دوسری بات جو انہوں نے کہی کہ اسپینڈ آن ایکسپیرینسز, ڈونٹ اسپینڈ آن اسٹف. کچھ لوگ اسٹف پہ زیادہ اسپینڈ کرتے ہیں. اسٹف سے مراد ہے جوتے, کپڑے, چیزیں. اور انہوں نے سائیکولوجیکل ریسرچز دکھائیں باقاعدہ, ظاہر ایکسپیریمنٹس ہوں گے, سوشل ایکسپیریمنٹس, کہ وہ لوگ جو چیزوں پہ زیادہ اسپینڈ کرتے ہیں کمپیئر ٹو وہ لوگ جو ایکسپیرینسز پہ اسپینڈ کرتے ہیں, وہ ٹوائس دی ہیپی ہیں, 2 گنا زیادہ ہیپی ہیں. ایکسپیرینس سے کیا مراد ہے؟ بنیادی سی مثال ہے, شادی آپ کرنے لگے ہیں, اسٹف پہ اسپینڈ کرنے سے مراد ہے لہنگا, شیروانی, کپڑے وغیرہ وغیرہ. ایکسپیرینس پہ اسپینڈ کرنے سے مراد ہے پیسے بچا کے عمرے پہ جانا, شادی کے بعد حج پہ جانا, پیسے بچا کے کوئی اچھی جگہ پہ جانا. کوئی حرج نہیں ہے, جائیں کسی پہاڑی علاقے جائیں, کسی آؤٹ آف کنٹری چلے, ایکسپیرینس ہے. لیکن یہ کہ چلو کچھ تھوڑا بہت آپ نے کوالٹی ایک فنکشن کرنا ہے, وہ بھی یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو سادگی سے ہوتی ہے وہ شادی میں برکت ہوتی ہے اللہ کی طرف سے. تو ایکسپیرینس کیا ہے کہ پیسے بچا کے کھانا کھلا دیا غریبوں کو, تھوڑا سا ایک کوٹا رکھا کہ چلو اپنے رشتہ داروں کو ولیمے پہ بلایا, لیکن یہ کہ ولیمے کے بعد, رخصتی کے بعد ہم نے ایک اور چھوٹا سا کوئی فنکشن یا گیدرنگ کر لی, یا خود جا کے لوگوں کو دیکھ پکوا کے کھلا دی. یہ ایکسپیرینس ہے. ایکسپیرینس یہ ہے کہ پیسے بچا کے آپ ہوٹل پہ چلے گئے. ایکسپیرینس یہ ہے کسی ویکیشن پہ چلے گئے. تو ثابت یہ ہوا کہ جو لوگ سٹف سے زیادہ ایکسپیرینس پہ اسپینڈ کرتے ہیں وہ خوش ہیں. یہ ہے اصل میں کنسیپٹ, اور اس سے رزق بڑھتا ہے. جب آپ اللہ کی مخلوق کے لیے کچھ کرتے ہیں تو رزق بڑھتا ہے. اب یہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ رزق تو متعین ہے, وہ متعین کہاں ہے؟ لوح محفوظ میں. اللہ نے کہا کہ کتاب مبین میں, کلیئر رجسٹر میں ہر چیز ہم نے لکھ دی ہے. اللہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی مخلوق اس دنیا پر نہیں چلتی, لیکن یہ کہ اس کا رزق اللہ نے لکھا ہوا ہے. کہاں؟ کتاب مبین, کلیئر رجسٹر میں. وہ کیا ہے؟ لوح محفوظ میں. لوح محفوظ کیا ہے؟ میکرو لیول کی تقدیر ہے. مائکرو اور میکرو کو سمجھ لیں. میکرو لیول کی تقدیر یعنی اللہ کا کامل علم. لوح محفوظ کیا ہے؟ اللہ کا کامل علم ہے. اللہ نے پین کو بنایا سب سے پہلے, اور پین نے کہا کہ اللہ نے کہا لکھ دو. پین نے کہا کیا لکھوں میرے رب؟ اللہ نے کہا جو کچھ ہونے والا ہے A to Z, جب سے بگننگ ہے, بگننگ ٹل اینڈ لکھ دو. پین نے اللہ کے نالج کے بیسس پہ لکھ دیا. لوح محفوظ جو کہ کتاب مبین ہے یا ام الکتاب ہے, یا اسے بہت سے اس کے نام ہیں, تو وہاں پر یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ اس بندے کی مائکرو تقدیر جسے ہم کہتے ہیں, جو پہلے آسمان کے لیول پہ فرشتے بیٹھے ہیں وہ لکھتے ہیں,
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको लिखते सुना, कहा कि जब मैं जा रहा था मेराज पे तो मुझे पेन्स की आवाज़ें आ रही थी। वो लिख रहे हैं, वो हर वक्त बिजी हैं, उनको इंस्ट्रक्शन 7वें आसमान से आती है, ये लिख दो, अब ये लिख दो। लैलतुल कदर की रात जो है उनको बताया जाता है ये चीज़ चेंज करो, ये एडिटिंग करो, ये बंदा ये दुआ कर रहा है, नेक अमल कर रहा है, डेली भी वो बिजी, डेली डिक्री भी होती है, हमारे आमाल पे डिपेंडेंट है। मिसाल के तौर पे हमें आज एक चीज़ मिलनी थी, हमारे किसी गुनाह की वजह से रुक जाती है, इसको कहते हैं तकदीर, इसको कहते हैं कि वो चीज़ आपको गुनाह की वजह से नहीं मिली। ये है घटना। क्या अल्लाह कहते हैं ना, अल्लाह जिसका चाहता है रिज़्क़ को शादा करता है, जिसका चाहता है घटाता है। असल में कहाँ घट रही होती है ये चीज़? डेली डिक्री में, ईयरली डिक्री में भी, एक साल के अगले मैटर्स में हो सकता है आपको कोई चीज़ मिलनी हो, लेकिन आपके किसी गुनाह की वजह से, आपके किसी चीज़ की वजह से वो चीज़ रुक गई, लेकिन लोहे महफूज में लिखा हुआ है कि ये चीज़ आपको मिलनी। उसकी टाइमिंग क्या है? ये डेली डिक्री, ईयरली डिक्री फरिश्तों को बताया जाता है, प्लस माइनस होता रहता है। आई होप कि ये एक बड़ा टेक्निकल और बड़ा कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट है। आई होप कि आपको इस मिसाल से समझ आ गया होगा। तो इसमें कोई कंफ्यूज होने वाली बात नहीं। लोहे महफूज अल्लाह का कामिल इल्म है। मैं अभी ये मोबाइल यूँ पकड़ा, अल्लाह को पता है, इसीलिए मैं अल्लाह की इबादत करता हूँ, इसीलिए मैं प्राउड हूँ अल्लाह का वर्शिपर। देखें, आज मैं आपको कहूँ कि एक ऐसी हस्ती है जिसको आपका सब पता है, A to Z, आपका जो आपने करना है, अभी आपने यहाँ से चल के वहाँ जाना है, वो भी उसको पता है। आप कहेंगे कौन है? आप तो बैत कर लेंगे जाके, आप कहेंगे मैं तो मिलाओ उससे, कौन है? यही अल्लाह है, अल्लाह के अलावा कोई नहीं है। गैब का इल्म अल्लाह के अलावा किसी को नहीं है, ख़जानों का इल्म अल्लाह के अलावा किसी, मेरी फेट अल्लाह को पता है और मैं इसमें प्राउड हूँ। इसमें कोई चैलेंज करने की ज़रूरत नहीं है कि ये क्या, यानी अल्लाह को पता है ना। कुछ लोग कहते हैं जी कि अच्छा अल्लाह को पता है कि आप जहन्नमी हैं या फलाना जहन्नमी, तो फिर मेरा क्या कसूर है? नहीं, ऐसे हमने नहीं करना। अल्लाह को पता है, ये अल्लाह का इल्म है और वो हमारा रब है, और इसीलिए वो रब है, इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ओमनीपोटेंट है, इसीलिए वो सबसे ज़्यादा पावरफुल है, अल अज़ीज़ है, अल हकीम है, वो खुदा है, वो रब है, वो गॉड है, अल्लाह है वो, अल्लाह, और अल्लाह जैसा कोई नहीं हो सकता। इसलिए बी प्राउड कि आप उस रब की इबादत करते हैं जिसको सब पता है। इसलिए हम उससे रहनुमाई तलब करते हैं कि अल्लाह आपको पता है मैंने कल क्या करना है, मुझे नहीं पता, लिहाजा मेरा कल भी अच्छा कर दे। सहाबा ऐसी दुआएं किया करते थे। हज़रत उमर कहते थे कि अल्लाह अगर आपने मुझे रेचेड लिखा है, बदकिस्मत लिखा है, तो मुझे खुशकिस्मतों में शामिल कर ले, मुझे ब्लेसेड बना दे। ये दुआ कितनी पसंद आई होगी अल्लाह को। इसमें एक्नॉलेजमेंट भी है कि अल्लाह मैं तेरे कामिल इल्म की एक्नॉलेजमेंट कर रहा हूँ कि तुझे सब पता है, लेकिन रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं। अल्लाह को दुआ कितनी पसंद है, और चेंज होती है, दुआ से चीज़ें चेंज होती हैं, लेकिन अल्लाह के इल्म में है कि दुआ भी करेगा और चेंज भी होगी। इसीलिए तौफीक भी उससे मांगनी चाहिए। ये इस लेवल के कॉन्सेप्ट्स हैं कि अगर हमारी नौजवान नस्ल इसको समझ लें तो अल्लाह से वो ताल्लुक़ बनेगा कि आप सोच भी नहीं सकते। अल्लाह से कभी जुदा ही नहीं होंगे, वो हर मैटर में अल्लाह को शामिल करेंगे। जितना आप अल्लाह को जानेंगे, आपका अल्लाह से ताल्लुक़ खूबसूरत से खूबसूरत होता जाएगा। तो हम तौफीक भी अल्लाह से मांगते हैं कि अल्लाह ये भी आपको पता है कि तौफीक मुझे कितनी होगी, इसलिए मुझे ज़्यादा तौफीक दे दें, मैं दुआ करूँ, मुझे हाथ उठाने की तौफीक दे दें। हर चीज़ हम अल्लाह से मांगते हैं, हर चीज़। और देखें, कंफ्यूज होने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिंपल। जो भी कुरान में, हदीस में कॉन्सेप्ट्स हैं ना, तकदीर के, रिज़्क़ के, उनको हमने किस रोशनी में देखना है? सुन्नत की रोशनी में, कि उसकी प्रैक्टिकल मैनिफेस्टेशन किस शख्स ने की? रसूल अल्लाह ने। प्रैक्टिकल मैनिफेस्टेशन क्या साबित होती है सुन्नत से? सबसे ज़्यादा कुरान किसे समझ आया? अल्लाह के नबी को। सबसे ज़्यादा अल्लाह किसे समझ आया? अल्लाह के नबी को। उन्हें कैसे समझ आया? उन्हें भी पता था रिज़्क़ प्री डेस्टिन्ड है, पता थी ये बात, उन्हें बिल्कुल पता थी, लेकिन उनका अमल क्या बताता है? हिजरत जब की, हर तरीका अपनाया कि नहीं अपनाया? रास्ता रिसर्च किया, कौन सा अच्छा है? बिल्कुल रिसर्च की। बैकअप पे हज़रत अली को बेड पे सुलाया, बिल्कुल सुलाया, वो तरीका भी इख्तियार किया। रास्ते में जो खाने पीने का बंदोबस्त था वो भी किया, बिल्कुल किया। सारी रिसर्च की, बिल्कुल की। ग़ज़वा खंदक की मिसाल लें, बहुत सी मिसालें हैं, मैं चंद एक दे रहा हूँ। असबाब इख्तियार किए, बिल्कुल किए। स्पाइज़ को, हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान को एज ए इंटेलिजेंट स्पाई, जो कि बिल्कुल जायज़ है, जंग के मौके पे बनाया, भेजा, सारा जो है वो जाकर उनसे इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करवाई। उसके बाद एक प्रोपेगेंडा भी जो है वो जायज़, जो प्रोपेगेंडा होता है वो भी इख्तियार किया कि मुशरिकीन को और जूस को आपस में ज़रा उनमें फूट डाली जाए। वो भी आपको वाक़या याद होगा, एक सहाबी को भेजा, उसने जाके, उन सहाबी ने जाके कुरैश को कोई बात की, ज्यूस को कोई बात की, जायज़ है जंग में, और इसको प्रोपेगेंडा कहते हैं, जायज़ प्रोपेगेंडा, वो भी इख्तियार किया। दुआएं भी की, रो रो के बहुत दुआएं की, डेली जाग के दुआएं करते थे।
एंड में विक्ट्री मुसलमानों को मिली, जबकि अल्लाह ने ये कहा हुआ है, सूरह फतह की गालिबन आया है कि कतब अल्लाहु लअग़लिबन्ना अना व रुसुली, अल्लाह ने लिख दिया है कि अल्लाह और उसका रसूल गालिब होंगे। अल्लाह ने तो बता दिया प्रॉफिट को कि आपने गालिब होना ही होना है, फतह मक्का आप ही की है। लेकिन बगैर एफर्ट के अगर अल्लाह ने किसी को कुछ देना होता तो मोहम्मद रसूलुल्लाह को देते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि सबसे प्यारे वो हैं अल्लाह को। लेकिन उनकी 23 साला एफर्ट्स आपके सामने, फतह मक्का के लिए प्रोसेस पूरा था, और वो प्रोसेस से गुजारना वही है। अल्लाह कहते हैं ना कि सहाबा को क्यों इस प्रोसेस से गुजारा, ताकि हम इनको पाक कर दें, ताकि हम छांटी कर दें इनमें से कौन जो है वो मुनाफिक है और कौन जो है वो नेक है, जो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फॉलोअर्स थे। ये अल्लाह के तरीके हैं। बहरहाल सुन्ना से क्लियर कॉन्सेप्ट आ जाता है हमारे पास कि एफर्ट, स्ट्रगल हमारे नबी ने जब की, तो हम कौन होते हैं कहने वाले कि नहीं हम एफर्ट नहीं करेंगे, हम स्ट्रगल नहीं करेंगे। हाँ, एक्सेप्शन मौजूद हैं, उनको हम मोजज़े और करामत कहते हैं उन एक्सेप्शंस को। जैसे हज़रत मरियम के पास जब ज़करिया अलैहिस्सलाम जाते थे तो समर में विंटर के फ्रूट्स पड़े होते थे, विंटर में समर के फ्रूट्स पड़े होते थे उनके हुजरे में। हज़रत ज़करिया हैरान होते थे, कहते थे मरियम ये कहाँ से आए? हज़रत मरियम कहती थी ये मेरे रब ने दिए। वो करामत है, गैर अंबिया पे करामत हो सकती है, लेकिन ये कि इस चीज़ को कोई इस्तेमाल करके अब क्लेम करने लग जाए कि मेरे पास वो तरीका है कि जाए नमाज पे बैठो नीचे से पैसे निकलेंगे, ऐसी बहुत सी बातें सुनने को मिलती। वो इनप्रैक्टिकल बातें और सुन्नत, गैर सुन्नत, मतलब सुन्नत से साबित नहीं ये चीज़ें, आप कैसे क्लेम कर रहे हैं ये चीज़ें? वो करामत है, मोजज़ात है। बनी इसराइल को मनो सलवा आता था बगैर कोई मेहनत किए, अल्लाह देता था, रिज़्क़ देता था। फिर वो हदीस पे आप गौर करें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये हदीस मैं ज़रा एग्जैक्ट आपको कोट कर दूं क्योंकि इसमें एक बहुत ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तिरमिज़ी, इब्ने माजा, अहमद, मुस्नद अहमद की हदीस है, सही हदीस है, इफ़ यू वर टू पुट योर ट्रस्ट इन अल्लाह एज यू शुड, यू वुड बी गिवन प्रोविजन लाइक द बर्ड्स। अगर तुम अल्लाह पे तवक्कल करो जैसे तवक्कल करने का हक है तो अल्लाह ऐसे ही रिज़्क़ देगा जैसे चिड़ियों को देता है। They go out hungry in the morning and come back with full bellies in the evening. इसमें की वर्ड क्या है? They go out. They don't sit. ये नहीं कहा वो बैठी रहती हैं और बैली फिल हो जाती है, क्या कहा? They go out. ये की वर्ड है, going out. हाथ पैर हिलाना आपका काम है, रिज़्क़ आपको तलाश कर लेगा, वो आपको ढूंढ रहा है, वो क्या पता नहीं कहाँ हाथ पैर हिला के मिलना है, ये अल्लाह ने जो है वो आप पे छोड़ा है, हाथ पैर हिलाओ। इस हदीस से बहुत क्लियर जो है वो कॉन्सेप्ट आ जाता है। तो बहरहाल जो मैं बात कर रहा था कि सुन्नत से क्लियरली साबित हो रहा है ये रवैया कि तवक्कल का मतलब ये नहीं है कि बस बंदा अब एफर्ट्स ना करे और एक ही चीज़ पे अड़ा रहे। आज नौजवान कहते हैं हमारी जॉब नहीं लग रही। सवाल ये, आप एक ही चीज़ पे क्यों अड़े हुए? इंजीनियरिंग कर ली तो उसी पे अड़े रहना, रिस्क पता नहीं कैसे मिलना है आपको। थोड़ी और चीज़ें ट्राई करें, बिजनेस थोड़ा सा ट्राई करें, कोई और तरह कोई असबाब इख्तियार करें, उस पर डिप्रेस होकर बैठ। डिप्रेशन की वजह ये कि इतना पैसा लगा के स्टडी की है, वो अगेन कॉन्सेप्ट ठीक होने लगे। एजुकेशन का मकसद क्या होता है? रिफाइनमेंट ऑफ पर्सनैलिटी, रिफाइनमेंट ऑफ आइडियाज़, निखार आ जाए, थोड़ा सा एक सोशल स्टेटस मिल जाए। मिल गया, अच्छी यूनिवर्सिटी से पढ़े, अच्छी डिग्री ले ली, सोशल स्टेटस भी मिल गया। अब जॉब हो सकता है कोई और नेचर की भी आपको करनी पड़ जाए। बहरहाल ये बड़ा मुश्किल है हमारे माशरे में, लेकिन अगर हम इसको समझ जाएं तो बहुत से हमारे मसले हल हो सकते हैं। आपको अच्छा नाम मिल गया यूनिवर्सिटी का, आपको जो है रिफाइनमेंट हो गई पर्सनैलिटी की, आईटी स्किल आ गए, आपको रिसर्च करने के स्किल्स आ गए, आपको पावर पॉइंट बनाना आ गई, आपको बहुत से स्किल लर्न कर लिया एजुकेशन से, आपको सोशल स्किल्स आ गए, दोस्तों से इंटरेक्ट करने के वगैरह वगैरह। एजुकेशन का मकसद हल हो गया, यहाँ फुल स्टॉप लगा दें। आगे कोशिश करें जॉब ढूंढने की, मिलती है अच्छी बात है, नहीं मिलती है हाथ पैर और मारें। ये है असल में कॉन्सेप्ट जिनको मैं समझता हूँ हमें मालूम होना चाहिए। सूरह मुल्क की आयत नंबर 15 है, हुवल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ ज़लूलन फमशू फ़ी मनाकिबिहा व कुलू मिन रिज़्क़िही व इलैहिन नुशूर। वही है जिसने अर्थ को तुम्हारे लिए टेम कर दिया। सो वॉक अमंग इट्स स्लोप्स एंड ईट ऑफ हिज प्रोविजन। बर्ड्स वाली बात, ये नहीं कहा अर्थ को मुज़य्यन कर दिया मौजे मारो, अब बैठो और रिज़्क़ पहुंच जाएगा और खाओ, नहीं, निकलो, फमशू फ़ी मनाकिबिहा, चलो इसके स्लोप्स पे। स्लोप से मुराद इब्ने मुजाहिद और इब्ने अब्बास जो है मुफस्सिरीन कुरान है, कहते हैं स्लोप से मुराद है प्लेटूज, रास्ते, माउंटेन्स। निकलो, बाहर निकलो, ढूंढो, तलाश करो उस चीज़ को और इंजॉय करो, अल्लाह ने रखा हुआ है। ये अब ग्लोबलाइजेशन और कैपिटलिस्ट वर्ल्ड के इश्यूज हैं। कुछ लोग कहते हैं जी कि
मौलवी पागल है, कहते हैं कि बच्चे पैदा किए जाओ और जो है आबादी बढ़ाओ। मौलवी पागल नहीं है, ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि मैं प्राउड होऊंगा उम्मत के बारे में। रिस्क अल्लाह ने देना है। ये आपके जो इवल लीडर्स बैठे हुए हैं कैपिटलिस्ट वर्ल्ड के, ये उन्होंने बाउंड्रीज बनाई। अल्लाह ने तो कोई बाउंड्री नहीं डिफाइन की, ये रशिया है, चाइना है, ये अमेरिका है। ये किसने बनाई है बाउंड्री? आपने बनाई है। अल्लाह ने तो सबके लिए रिस्क जो है वो दुनिया में रखा हुआ है, मिनरल्स रख दिए, सारी उन रिसोर्सेज पे काबिज कौन हुआ है? वो लोग हुए। अल्लाह ने तो सबके लिए खुला छोड़ा हुआ है। और अल्लाह ने हुक्म दिया, मैं इसीलिए नौजवानों को कहता हूँ कि मुफलिस ना बने। अगर आप लीडर ना बने, आप पैसा कमाने वाले ना बने, तो वो लोग होंगे और वो फिर अनजस्ट डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज करेंगे, जो कि कर रहे हैं। अपने हाथ में रखें चीज़ें। मुसलमान इकोनॉमिकली अगर अच्छा नहीं है तो फिर वो लोग जो है वो हमको वहाँ से मार लगाएंगे, वो कहेंगे हमसे मांगो, हमसे खरीदो। दज्जाल भी तो वहीं से मार लगाएगा ना कि अब मैं दूंगा। वो तो खैर एक फितना है और अल्लाह की तरफ से टेस्ट और ट्रायल है। लेकिन ये कि ये सोचना कि नहीं हमें इस हवाले से कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, मुसलमान सुस्ती का शिकार हो गए। बहुत से लोग कहते हैं, मुझे हैरानगी होती है, मजाक में कहते हैं जिस तरह भी, कि देखें पैसा कमाने के लिए और ये चीज़ें करने के लिए गोरों को रखा है अल्लाह ने, हम खाएंगे बैठ के, मुसलमान बस बैठ के खाएगा। ये एक नलायकी वाला और सुस्ती वाला एटीट्यूड है। ये सहाबा का ना एटीट्यूड था, ना मुसलमानों का तारीख़ में एटीट्यूड नज़र आया। ये हमने एक्सक्यूज़ बना ली। हमने रिसर्च नहीं करनी, R&D की तरफ नहीं जाना, को अपना प्लेटफॉर्म नहीं बनाना, कुछ भी नहीं करना। हर चीज़ हमें जो है विरासत में मिलेगी और उस सुस्ती की वजह से आज हमारा डाउनफॉल है। बहरहाल अल्लाह कहते हैं कि खाओ पियो, ईट ऑफ हिज प्रोविजन, प्रोविजन डिफाइंड है, लेकिन ये कि निकलो। तो ये आई होप कि बहुत हमें क्लियर हो गया होगा। प्रोवाइडर अल्लाह है, बहुत बेसिक बात है। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा व यअलमु मुस्तक़र्रहा व मुस्तौदअहा एंड देयर इज़ नो क्रिएचर ऑन अर्थ बट दैट अपॉन अल्लाह इज़ इट्स प्रोविजन। कोई भी क्रिएचर नहीं इस ज़मीन पे, चाहे वो बैक्टीरिया भी है, वो भी तो कहीं ना कहीं से अपनी खुराक ले रहा है ना, वो भी लिविंग बीइंग है। कोई भी चीज़ नहीं है इल्ला ये कि अल्लाह पर है उसका रिज़्क़, ये अल्लाह पर छोड़ दो। तो ये कहना कि नहीं बच्चे ज़्यादा होंगे तो भूखे मर जाएंगे, ये भूखा मारना आपके इश्यूज़ हैं। आपने जो है वो बाउंड्रीज़ बना दी, आपने लोगों को इधर से उधर ट्रैवल करना मना कर दिया। बहरहाल ये बहुत कॉम्प्लेक्स इश्यूज़ हैं, इस पर दुख होता है, अफसोस होता है कि जब तक इस्लामी जहनीत के लीडर्स नहीं आएंगे ये ऐसे ही रहेगा, ये इश्यूज़ ऐसे ही रहेंगे। लेकिन वो कब आएंगे? ज़ाहिर है जब पढ़े लिखे लोग, टैलेंटेड लोग ऊपर आएंगे, इस्लाम को रिप्रेजेंट करेंगे ऊपर आके। तो कोई भी क्रिएचर नहीं है जिसको जो दुनिया पर हो, लेकिन ये कि अल्लाह के बाउंडिंग है, अल्लाह उसे रिज़्क़ दे। और अल्लाह जानता है इट्स प्लेस ऑफ ड्वेलिंग एंड प्लेस ऑफ स्टोरेज। अल्लाह ये भी जानता है कि प्लेस ऑफ स्टोरेज और ड्वेलिंग कहाँ उसके रिज़्क़ की। कुल्लुन फी किताबिम मुबीन, सब का सब लिखा हुआ है इन अ क्लियर रजिस्टर, लिख दिया है अल्लाह ने, लेकिन एफर्ट आपने कर लिया। तो बहरहाल इसके अलावा ये हदीस है, Whoever suffers from destitution and he beseeches the people for it, जो कोई भी गुर्बत या फ़क़र का शिकार है या फाके का शिकार है और वो लोगों से उम्मीद लगाता है, लोगों से मांगता है, मांगने में कोई हर्ज नहीं है मदद, लेकिन ये कि उम्मीद, his destitution will not end, उसकी गुर्बत ख़त्म नहीं होगी क्योंकि उसका रवैया गलत है। And whoever suffers from destitution and he beseeches Allah for it, Allah will send provisions for him sooner or later. अल्लाह वहाँ से देगा कि वो गुमान भी नहीं कर। वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजा, जो कोई भी अल्लाह का तक़वा इख्तियार करता है अल्लाह उसके लिए रास्ते निकाल देता है और अल्लाह उसे वहाँ से देता है कि उसका गुमान भी नहीं जाता। वहाँ पर बात है तवक्कल की, अल्लाह से उम्मीद लगाने की, अल्लाह को पहचानने की और थोड़ा सा हाथ पैर मारने की और अपना जहन लड़ाने की। ये दुआ भी करनी चाहिए कि अल्लाह मुझे दुनिया में खपा ना दे, ये दुआ भी करें। ये उस लड़के का आंसर है जो कह रहा था कि आजकल हमने लाइफस्टाइल ऐसा अडॉप्ट कर लिया कि हम खप जाते हैं, नमाजें मिस होती हैं। तो ये आप दुआ करें कि अल्लाह मेरा बंदोबस्त ऐसा कर दे कि मैं ना खपूँ इसमें, मैं आपकी इबादत के लिए। और ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारंटी दी, सही बुखारी की हदीस है, हदीस कुदसी है, या इब्ने आदम तफर्रुग ली इबादती, ए इब्ने आदम मेरी इबादत के लिए अपने आप को फ्री कर ले। क्या है उसका रिवॉर्ड? डिवोट योरसेल्फ टू माई वर्शिप, आई विल फिल योर चेस्ट। क्या करूँगा? मैं तेरे सदर को, तेरे सीने को गनी कर दूंगा, फुलफिल कर दूंगा, कंटेंटमेंट दे दूंगा, गिना दे दूंगा। गिना एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है, गिना एक रिवॉर्ड है अल्लाह की तरफ से जो नाजिल होता है। गिना से मुराद है तू सेटिस्फाई हो जाएगा, पहली बात। दूसरी बात, और विल एलिविएट योर पॉवर्टी,
اور میں تیری غربت کو ختم کر دوں گا۔ یہ بہت ڈیپ باتیں اگر آپ اس پہ سوچیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دجال جب آئے گا تو اس سے پہلے 3 سال گلوبل فیمن آئے گا، بہت بڑی قحط سالی آئے گی اس کے 3 سال پہلے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس دور میں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کافی ہے تمہیں، یا غالباً سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اس میں مجھے تھوڑا سا ہے وہ، لیکن آپ چیک کر لیجئے گا، ان میں سے کوئی ایک ذکر ہے۔ کہا یہ ذکر کافی ہے تمہارے لیے، کافی سے مراد ہے بھوک بھی ختم کر دے گا، رزق کی طرح۔ ایک صحابی آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، غربت کی شکایت کی، ان کو بھی یہی ذکر بتایا، ان میں سے ایک غالباً سبحان اللہ و بحمدہ۔ کچھ عرصہ بعد وہ صحابی آئے، شکایت کہتے میری ختم ہو گئی۔ کیسے ختم ہوئی واللہ عالم، شاید لٹرلی ٹینجیبل رزق مل گیا، یا انہیں فلسفہ حیات سمجھ آ گیا اس ذکر سے، یا غنا مل گیا، بہت سی چیزیں ہوتی ہیں نا، ٹائم ویلتھ مل گئی، ہو سکتا ہے سوشل ویلتھ مل گئی، پتہ نہیں کیا مل گیا، بہرحال جو بھی تھا۔ لیکن یہ کانسیپٹس ہماری یوتھ کو پتہ ہونے چاہیے کہ ذکر اللہ قرآن مجید میں شفا ہے۔ ابھی ریسنٹلی ایک پینل ڈسکشن پہ میں تھا، وہاں پہ ایک بہت ماشاءاللہ ٹاپ لیول کی گورنمنٹ امپلائی آئی ہوئی تھی، انہوں نے اپنی بیٹے کی سٹوری سنائی، تھوڑی سی بات میں نے کی، میری بات کو کنٹینیو کیا انہوں نے کہا قرآن مجید کے شفا والے اثرات میں نے اپنے بیٹے پہ دیکھے۔ انہوں نے کہا میرا بیٹا، اس کو ایک ایسی بون کی ڈیزیز ہو گئی، وہ کھڑے نہیں ہوتے تھے صحیح سے، میں روتی تھی، بہت دکھ ہوتا تھا، اب ماشاءاللہ وہ کھڑا ہو جاتا ہے، کافی اسٹرینتھ آ گئی ہے قرآن پڑھ پڑھ کے، صرف قرآن پڑھ پڑھ، علاج بھی چلا، لیکن یہ کہ قرآن بہت پڑھا اس نے، اور ہم نے قرآن انہیں بہت سنایا بھی، سورہ رحمان پرٹیکولرلی۔ تو اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ قرآن مجید جہاں پڑھا جاتا ہے اور جو قرآن کو بہت پڑھتا ہے تو اللہ اس کے میٹرز کو اس طرح سے سالو کرا رہا ہوتا ہے کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتا، پتہ نہیں کہاں سے کوئی مددگار آ جاتا ہے اللہ کی طرف سے، اور وہ کہتا ہے اچھا تمہارا یہ کام میں کرا دیتا ہوں، تمہارا یہ مسئلہ میں حل کرا دیتا ہوں۔ اس لیے یہ توکل کی باتیں، یہ یقین کی باتیں جو کہ اللہ نے گارنٹی دی کہ تو اپنے آپ کو میری عبادت کے لیے فارغ کر لے، باقی جو ہے وہ مسئلے جو ہے وہ حل ہو جائیں گے۔ ایک اور حدیث سے ثابت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ whoever is focused only on this world، مسئلہ ہے صرف ایک چیز کو پرائیورٹی بنا لینا، یہ منع نہیں ہے کہ اس کو پرائیورٹائز نہ کرو لیکن لسٹ میں ذرا نیچے کرو۔ اللہ will confound his affairs، اللہ تعالیٰ اس کے افیئرس کو پھیلا دے گا، and make him fear poverty constantly۔ یہ غنا کا اپوزٹ ہے، غنا یہ ہے کہ ڈر کوئی نہیں، صحابہ کوئی ڈر نہیں، ادھر سے ادھر چلے گئے، کیا رزق تو لکھا ہوا ہے۔ وہ عبد الرحمن بن عوف سب کچھ چھوڑ کے ہجرت کر جاتے ہیں، مصعب بن عمیر امیر ترین آدمی، اتنے یوتھ میں ایسے ڈریسز پہنتے تھے، ایسا پرفیوم لگاتے تھے، ایسی چپل پہنتے تھے، شوز مشہور تھے، دور دراز علاقوں تک ان کی ڈریسنگ مشہور تھی، سب کچھ چھوڑ دیا، میں جا رہا ہوں، کیونکہ فیئر ہی کوئی نہیں تھا، وہ مدینہ میں جا کے مل جائے گا۔ عبد الرحمن بن عوف کو کس کا اللہ کے نبی نے مساوات جب قائم کی، مساوات کہہ رہے ہیں جو بردرہڈ جو قائم کیا، اس میں کس کا پارٹنر بنایا تھا؟ سعد بن عبیدہ کا، امیر ترین آدمی، سعد بن عبیدہ چیف تھے۔ سعد بن عبیدہ نے کہا عبد الرحمن ہاف آپ کا ہے، عبد الرحمن بن عوف نے کہا جزاک اللہ، مارکیٹ کا راستہ دکھا دے، اور اس کے بعد عبد الرحمن بن عوف سعد بن عبیدہ کو بھی کراس کر گئے۔ بہرحال کوئی صحابہ نے ایکسیپٹ بھی کیا، کوئی حرج نہیں کسی کی ہیلپ کرنے میں، لیکن توکل کا وہ لیول کہ مجھے تو ملنا ہے، اور ملا۔ اور یاد رکھیں ہجرت میں پہلا سٹیپ، مسجد تو بنائی وہ الگ موضوع ہے، پہلا پریکٹیکل سٹیپ صحابہ کو وہاں بات کرنے کا تھا مارکیٹ کا راستہ دکھانا، اکنامک انڈیپینڈنس۔ ہم سیرت پہ اس طرح غور ہی نہیں کرتے، تو دین دنیا جدا نہیں ہے۔ بہرحال اینڈ ہی ول ناٹ گیٹ اینی تھنگ آف دس ورلڈ ایکسیپٹ دیٹ وچ ہیز بین، اس کے دل میں ہر وقت ڈر ہوگا، یہ نہ چلا جائے، وہ نہ چلا جائے، یہ نہ ہو جائے، جاب نہ چلا جائے، ایسے نہ ہو جائے، ویسے نہ ہو جائے، کیونکہ غنا ہی نہیں ہے دل کے اندر، کانسیپٹس ٹھیک نہیں ہے، اور کچھ نہیں ملے گا سوائے کہ جو بس ملنا ہے۔ Whoever is focused on the hereafter, Allah will settle his affairs for him and make him feel content with his loss. Loss بھی ہوگا، اللہ غنا دے دے گا. And his provision and worldly gains will undoubtedly come to him. خود آئیں گے ان کی طرف. Again ہاتھ پیر ہلانے، لیکن یہ ایک ریوارڈ ہے کہ یس کنیکشن تمہیں مل جائیں گے، اللہ کی طرف سے تمہارے بندوبست ہوتے جائیں گے، بندوبست اللہ نے کرنے، ہاتھ پیر جو ہے وہ تم نے ہلانے۔ تو یہ ثابت ہو گیا کہ اللہ ہی ہے جو رازق ہے، رزق دینے والا ہے، اللہ سب کچھ جانتا ہے، اللہ نے متعین کر دیا ہے 4 months پہلے، جب 4 months ہو جاتے ہیں بچے کو ماں کے پیٹ میں اینجل آتا ہے، 4 چیزیں لکھ دیتا ہے، اس کا رزق، اس کی عمر، موت کب آئے گی، اور یہ کہ یہ ریچڈ ہوگا کہ بلیسڈ ہوگا، یہ باتیں لکھی ہوئی۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ انکریج نہ ہو اللہ سے مانگنے پہ، بالکل مانگے، یہ تو اللہ اپنی پاور بتا رہا ہے کہ مجھے پتا ہے، یہ اللہ اپنی پاور بتا رہا ہے،
یہ اللہ یہ نہیں کہہ رہے کہ اب کچھ نہ کرو, سب کچھ تو لکھا ہوا ہے, نہیں, آپ اللہ سے مانگیں, انکریج ہوں, کانفیڈنٹ ہو اللہ کے بارے میں کہ وہ میرا کل بھی جانتا ہے, شام بھی جانتا ہے, اس کو پتہ ہے کب غربت آنی ہے, اس کو پتہ ہے کب فراوانی آنی ہے, تو بس میں مانگتا جاؤں اللہ سے, پناہ مانگوں. اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرہ, صبح شام کے اذکار میں سے پڑھا کریں, عافیت مانگیں اللہ سے. کیوں نہیں دے گا اللہ تعالیٰ, بالکل دے گا, آپ کو پروٹیکٹ کرے گا, عافیت دے گا, فراوانی دے گا, آسانی مانگیں گے تو آسانی بھی دے گا اللہ تعالیٰ. باقی یہ کہ ٹیسٹ اور ٹرائل زندگی کا حصہ ہے. اور غنا مانگیں اللہ سے, کنٹینٹمنٹ مانگیں, رچنس آف دی ہارٹ مانگیں, تاکہ کبھی مشکل آئے تو بندہ اس میں بھی سیٹسفائی ہو. تو رزق بڑھانے کے طریقوں پہ بات کر لیتے ہیں. اچھا, مینز اور آؤٹ کمس, مینز کازز ڈکریڈ ہے, یہ ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. ناٹ اونلی ڈڈ اللہ ڈکری دا پروویژن بٹ آلسو ڈکریڈ دی اسباب, کازز اینڈ مینز ایز ویل. کیا مطلب ہے؟ ابن تیمیہ کہتے ہیں there is nothing in this world or in the hereafter without a cause, and Allah is the one who is the creator of the cause and the outcome as well. صرف یہ نہیں کہ رزق ڈکری ہے بلکہ اس کے اسباب بھی ڈکریڈ ہیں, اسباب بھی اللہ نے بنا دیے ہیں, دکھا بھی دیے ہیں. وہ ابھی آگے آتے ہیں کہ وہ اسباب کیا ہے. اللہ says in the Quran, یہ الجمعہ ہے verse number 10, فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. اور جب کہ نماز ادا کی جا چکی ہے تو ڈسپرس ود ان دا لینڈ, پھیل جاؤ زمین میں اور اللہ کا فضل تلاش کرو. کتنی خوبصورت بات ہے. یہ آیا اسلامک کنسیپٹ کو ڈسکرائب کرتی ہے. نماز کے وقت اللہ نے کہا کہ اے ایمان والو, تجارت اور یہ ڈسٹریکشن تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کریں. لیکن نماز ختم ہو گئی, گو بیک, ڈسپرس ہو جو اللہ کا فضل تلاش کرو. خوبصورت بات, یہ ہے دین ہمارا. اور فضل تلاش کرتے ہوئے کیا کرو؟ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا, اللہ کو بہت یاد کرو. اللہ کی طرف رجحان ہونا چاہیے, یعنی وہ اسباب اللہ کے تھرو اختیار کرو. ذکر ہے اس میں, اللہ سے مانگنا ہے اس میں, برکت کے کانسیپٹ کو دیکھنا ہے, برکت کے ٹائم کو کیچ کرنا ہے, ان اصولوں سے چلنا ہے جو اللہ کے ڈیفائنڈ اصول ہیں. برکت کیوں نہیں آئے گی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اصولوں پہ چلنا ہے, صحابہ کے اصول اختیار کرنے ہیں تاکہ تم لوگ سکسیسفل ہو سکو. بڑے بڑے انٹرپرینورز ہیں, اپنی انٹرپرینورشپ کر کے اپنی کمپنی بناتے ہیں, ان سے میری ریکویسٹ ہے اپنی کمپنی میں دروس کرائیں, پھر دیکھیں رزق بڑھے گا, برکت آئے گی. قرآن پڑھائیں اپنی کمپنی میں, قرآن کلاس رکھیں ویک میں, باؤنڈ کر دیں اپنے ان کو جو امپلائیز ہیں کہ سب سے پہلے آتے ہی کام قرآن پڑھنا ہے, چاہے 2 آیتیں پڑھنی, چاہے تم گناہ گار ہو, جو بھی ہو, کوئی مسئلہ نہیں, 5 منٹ قرآن پڑھ لو, آگے دیکھیں رزق بڑھتا ہے کہ نہیں بڑھتا ہے. تو ان سے, ان کے کنٹرول میں چیزیں ہیں, وہ کر سکتے ہیں اور انہیں کرنا چاہیے. آپ کے انڈر کچھ لوگ ہیں, آپ میڈیکل سٹور رن کر رہے ہیں, کسی کو بلائیں, کہیں میرے امپلائیز ہیں, ان کو دین سکھا دو, ان کو کوئی بات بتا دو, قرآن تھوڑا بہت رجحان قرآن کی طرف قائم کر دو, دیکھیں آپ کا میڈیکل سٹور چلے گا کہ نہیں چلے گا. اللہ نے چلانا ہے. لیکن یہ کہ جب آپ اس نیت سے کھول رہے ہیں کوئی کمپنی کہ میرے جو امپلائیز ہیں, آپ نے گروسری سٹور کھولا ہے, بڑے ڈرائی جابز ہیں, آپ کو پتہ ہے ان کے موڈ بڑے آف ہوتے ہیں ان بیچاروں کے, کیونکہ وہ بس بیٹھے ہیں اور کر رہے ہیں, بل کاٹ رہے ہیں, یہ وہ, تو ڈرائی ہو جاتے ہیں. ان کو آپ یہ چیز دیں گے, وہ موٹیویٹڈ بھی ہوں گے آپ کے ساتھ کام کرنے میں. جاب سیٹسفیکشن پوری ایک فیلڈ ہے سائیکالوجی میں. آپ کے نیچے لوگ ہیں, ان کو ویلیوبل چیزیں دیں, وہ آپ کو کبھی نہیں چھوڑیں گے, چاہے انہیں آگے سے 2 گنا آفر ہو جاتا. لیکن اگر آپ نہیں دیں گے, جیسے 2 گنا آفر ہوگا آپ کو لات مار کے چلے جائیں گے, وہ کہیں گے ہم نے یہاں نہیں کام کرنا. لیکن ان کی تربیت ہو رہی ہے, ان کو دین سکھایا جا رہا ہے, ان کو اتنی ویلیبل چیز دی جا رہی ہے, سوچیں وہ آپ کو کبھی نہیں چھوڑیں گے. اس لیے ان کاموں سے آپ کا بھی رزق بڑھے گا. انسانیت کے لیے کچھ کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو بھی دے گا, بہت دے گا. اس پلان سے انٹرپرینور بنے, اس نیت سے نہیں کہ بل گیٹ بننا ہے اور میں نے پیسہ کمانا ہے اور دنیا کو دکھانے کے لیے بس کچھ چیریٹی کر دینی ہے, وہ نہیں. اس نیت سے کہ میں پیسہ کما کے جسٹ ڈسٹریبیوشن بھی کروں انشاءاللہ, اللہ دے, اور جو میرے نیچے لوگ ہیں میں CEO بن کے ان کو بھی بہت کچھ دوں, بہت کچھ ویلیبل دوں. پھر آپ دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ کیسا مزہ آتا ہے. تو بہرحال اسباب بھی اللہ نے بتا دیے اور کہا اللہ کو بہت یاد کرو, لعلکم تفلحون, تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. کامیابی کا تصور ذکر سے بھی ہے, نماز سے بھی ہے, اور فضل تلاش کرنے سے بھی ہے. یہ کامیابی ہے, ہولسٹک کانسیپٹ ہے, بیوٹیفل. سہل ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, the one who denied the اسباب has denied the سنہ. جس نے اسباب اختیار نہیں کیے, ڈینائی کر دی, اس نے سنہ کو ڈینائی کر. کیونکہ سنہ یہ ہے کہ اسباب اختیار کرو,
इसलिए सुन्ना लाइफस्टाइल की तरफ जाओ। कॉन्फॉर्मिटी, बहरहाल इससे अगला पॉइंट जो है वो टाइप्स एंड ऑफ द मीन्स ऑफ एक्वायरिंग द प्रोविजन है। टेंजिबल एंड वर्ल्डली मीन्स है। मुस्लिम्स एंड नॉन मुस्लिम्स आर इक्वली लायबल टू अडॉप्ट दीज मीन्स। अल्लाह काफरों को भी देता है, नॉन मुस्लिम्स अल्लाह को एक्सेप्ट नहीं करते, अल्लाह देता है। वो मेहनत करते हैं, जो दुनियावी रूल्स हैं उसके मुताबिक उनको मिलता है। वो सुबह उठते हैं, पंक्चुअल होते हैं, सक्सेस के जो वर्ल्डली सक्सेस के कुछ क्राइटेरियाज हैं उनको फॉलो करते हैं, ठीक है, आ जाएगा प्रॉफिट। लेकिन मेरी यूथ से गुजारिश है कि एथिकल इन्वेस्टमेंट की तरफ जाएं। टोबैको, कैसीनो, अमेरिकन कैपिटलिज्म खड़ा ही टोबैको पे हुआ है, पॉर्न इंडस्ट्री पे हुआ है, और कैसीनो पे और शराब पे हुआ है। ये चारों अनएथिकल इन्वेस्टमेंट्स हैं। और एडवर्टीजमेंट इंडस्ट्री भी अनएथिकल इन्वेस्टमेंट है, क्योंकि एडवर्टीजमेंट शराब की हो रही है, मॉडल की हो रही है, वो एडवर्टीजमेंट किसी ऐसी चीज़ की हो रही है शरीयत के खिलाफ है। इसलिए अनएथिकल इन्वेस्टमेंट की तरफ ना जाएं, एथिकल इन्वेस्टमेंट को सर्च करें। आप बहुत टॉप लेवल पे मुसलमान एथिकल इन्वेस्टमेंट्स करा रहे हैं, आपको मिल जाएगा जब आप सर्च करेंगे। बहरहाल टेंजिबल और वर्ल्डली मीन्स तो इख्तियार सभी करते हैं, लेकिन इंटेंजिबल जो मीन्स है या इंटेंजिबल जो रिस्क है वो सबको नहीं मिलता। एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन, ज़रूरी नहीं उसके पास टाइम वेल्थ हो या उसके पास सोशल वेल्थ हो या उसके पास फिजिकल वेल्थ हो, ये सिर्फ अल्लाह का वादा चंद एक लोगों के साथ है जिसमें जहनी सुकून है। वो मुसलमानों के साथ वादा है, दे दूंगा तुम्हें, कंटेंटमेंट दे दूंगा। ये वाला रिस्क जो है स्पेसिफाई किया कि किन लोगों को मिलता है। तो सोल का रिस्क हर बंदे को नहीं मिल रहा, और हम खुशकिस्मत हैं अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ने हमें मुसलमान बनाया। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, लेट द स्लेव ऑफ दिनार एंड दरहम ऑफ क्वांटिफाई एंड खमीसा, दैट इज मनी एंड लग्जोरियस क्लोथ्स, पेरिश। वैल है किसके लिए? दिरहम और दिनार के बंदे के लिए, और खमीसा के लिए। खमीसा जो पैसा और लग्जूरियस क्लोथ को रिस्क समझता है या उसको ही चेस करता है। फॉर ही इज प्लीज्ड इफ दीज थिंग्स आर गिवन टू हिम एंड इफ नॉट ही इज डिसप्लीज्ड। क्योंकि उस बंदे का एटीट्यूड ये बन जाता है कि जब तक ये चीज़ें मिल रही खुश, जब नहीं मिल रही तो डिसप्लीज्ड। गलत एटीट्यूड, गलत फ़लसफ़ा, गलत कॉन्सेप्ट, इसकी वजह से सारी ज़िंदगी ख़राब। ये असल में बात है। तो बहरहाल मीन्स क्या है? रिलीजियस मीन्स बताता हूँ आपको टू एक्वायर प्रोविजन, चंद एक बताता हूँ। सबसे पहले तवक्कल इन अल्लाह, इसकी दलील वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुवा हस्बुह, सूरह तलाक वर्स नंबर 3। जो कोई भी अल्लाह पर तवक्कल करता है तो अल्लाह उसे काफ़ी हो जाता है। इन्नल्लाह बालिगु अमरी, बेशक अल्लाह अपना पर्पज़ अचीव कराना जानता है। अल्लाह गालिब है तमाम उमूर पे। कद जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन क़दरा, अल्लाह हैज़ ऑलरेडी सेट फॉर एवरीथिंग अ डिक्रीड एक्सटेंट। अल्लाह ने ऑलरेडी हर चीज़ का एक्सटेंट डिफाइन किया हो। जो मर्जी करते फिरो, अल्लाह ने जो देना है वो देना है, जो लेना है वो लेना है, जो नहीं देना वो नहीं देना। ये अल्लाह ताला को पता है। इसलिए पहला जो है वो तवक्कल करें अल्लाह पे। तवक्कल क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे बताया, अगर तुम अल्लाह पे तवक्कल करो जैसे करने का हक है, जैसे चिड़ियाँ करती हैं, वो सुबह निकलती हैं, शाम को भरे पेट से वापस आती। बात है निकलना। और ये तवक्कल आप किसी रेडी वाले से सीखें, बिजनेसमैन से नहीं। जो रेडियाँ लगाई होती हैं ना सड़क पे साइड बाय साइड, सब ने वो राज़ी होते हैं, कोई कंपटीशन नहीं। उन्हें पता है कि जिसने जो मेरी किस्मत में लिखा है उसने यहीं आना, उसकी गाड़ी यहीं रुकेगी आके, उसकी मोटरसाइकिल यहीं रुकेगी आके, वो पता होता है उन्हें, और बिकता है, उनका सौदा बिक रहा है। तो बहरहाल ये कट थ्रोट कंपटीशन जो है ये वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है। ईट योर कॉम्पिटिटर इन ब्रेकफास्ट एक किताब है, ये उनके कॉन्सेप्ट्स हैं, मुसलमानों के कॉन्सेप्ट्स नहीं। सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट और ये चीज़ें, हम इसके कायल नहीं हैं, हम कोलैबोरेशन के कायल हैं। हमारा कॉन्सेप्ट टोटली इसके ऑपोजिट है। हमारा कॉन्सेप्ट ये कि जब किसी के लिए आसानी पैदा करते हो अल्लाह तुम्हारे लिए करता है, जब किसी को सिखाते हो अल्लाह तुम्हें और देता है। हमारे ये कॉन्सेप्ट नहीं है छुपाओ नॉलेज, उसको गिराओ, प्रोपेगेंडा करो उसके खिलाफ, उसने दुकान खोली वहाँ पे कम कीमतों में वैसी दुकान को और खोलो। ये हमारे कॉन्सेप्ट्स नहीं है, ये गोरों के कट थ्रोट कंपटीशन के कॉन्सेप्ट्स हैं। जो उन्हें फॉलो करेगा फिर वो उसे वही मिलेगा जो बस ठीक है मिल जाएगा, लेकिन ये कि ना उसमें बरकत होगी, ना इंटेंजिबल रिस्क होगा, उसमें कुछ भी नहीं होगा। तो बहरहाल आप निकलें और तवक्कल करें अल्लाह पे। अनस बिन मालिक ने कहा, एक शख्स ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शैल आई टाई इट एंड रिलाई अपॉन अल्लाह, अपने कैमल को अल्लाह के नबी इसको बांध दूं और तवक्कल करूं, और लीव इट लूज एंड रिलाई अपॉन अल्लाह। ही सेड टाई द कैमल एंड रिलाई अपॉन अल्लाह, देन रिलाई अपॉन अल्लाह। असबाब इख्तियार कर, उसके बाद अल्लाह पे रिलाई कर। और इसीलिए यही बात जो पहले मैंने की थी कि जो असबाब को का इनकार करता है सुन्ना का इनकार करता है। असबाब सुन्ना से साबित है। सेकंड, तकवा, दैट इज फियर ऑफ अल्लाह।
وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، سورہ طلاق۔ جو کوئی اللہ کا تقوی اختیار کرے گا اللہ اسے ہر راستہ اس کے لیے کھول دے گا، نکال لے گا اسے، اینڈ ہی ول پرووائڈ ہم فرام ویئر ہی ڈز ناٹ ایکسپیکٹ، وہاں سے دے گا جہاں اس کا گمان بھی نہیں جاتا۔ بہت سی سٹوریز ہیں اس کے اوپر، میری خود پرسنل ہے، مناسب نہیں سنانا، ظاہر ہے وہ بندہ لگتا ہے جیسے اپنی کوئی بڑائی بیان کر رہا ہے، لیکن یہ کہ خود میں نے اپنی لائف میں دیکھا ایسی سورسز سے آ جاتا ہے، جتنا چاہیے ہوتا ہے اتنا ہی آ جاتا ہے، سمجھ بھی نہیں لگتی۔ تو یہ کہ یس یہ آزمائش شدہ باتیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں کانشیس رہیں، اللہ سے مانگیں، توکل رکھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کا انتظام کر دیتا ہے۔ استغفار ثابت ہے، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، سورہ نوح آیت نمبر 10۔ حضرت نوح نے اپنی قوم کو کہا تھا اور اپنے رب سے مغفرت طلب کرو، بے شک اللہ غفارہ پرپیچول فارگیور ہے، بار بار معاف کرنے والا ہے۔ اس کا رزلٹ کیا ہوگا؟ یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ تعالیٰ آسمان سے تمہارے اوپر بارشیں برسا دے گا، رزق کے فوارے کھول دے گا۔ وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اللہ تمہیں اضافہ دے گا، کس میں؟ دولت میں، مال بھی، اموال، مال ٹینجیبل مال کا ذکر ہے، مال میں، وَبَنِين اولاد میں، اور وَيَجْعَلْ لَكُمْ جنات گارڈنز دے گا تمہیں۔ ایگریکلچرل سویلائزیشن تھی نا وہ، تو اس میں تو ایگریکلچر سب کچھ تھا، باغات دے گا۔ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور ریورز کھول دے گا تمہارے لیے۔ تو یہ سعودیہ کی مثال آپ کے سامنے ہے، توحید پر آئے، یہ بات اپریشیٹ کرنی چاہیے ہمیں۔ اس کو الگ بات ہے ہمارے لوگ وہابیزم کہہ کے سائڈ پہ کرتے ہیں، وہ ایک الگ موومنٹ ہے، وہابی پولیٹیکل موومنٹ، وہ ایک الگ بحث ہے، لیکن اس بات کو آپ اپریشیٹ کریں کہ کنگ سعود انہوں نے بہت سے ایسے سٹیپس لیے جو توحید پر مبنی تھے، اور پیٹرولیم نکلا کہ نہیں نکلا؟ پہلے تو کبھی نہیں نکلا تھا، اللہ نے رزق کے دروازے کھول دیے ان کے لیے، آج دیکھیں امیر کنٹری ہے۔ بہرحال ویسے ہی ایک میں نے مثال دی ہے، اور بھی کئی مثالیں ہوں گی۔ تو یہ بات آزمائش شدہ، استغفار کریں گے آپ کا مسئلہ حل ہوگا۔ امام احمد بن حنبل کا واقعہ، ایک شہر گئے، مسجد میں انٹر ہوئے، ظاہر ہے تب تصاویر نہیں ہوتی تھی، اس کو نہیں پتا تھا خادم مسجد کو یہ کون شخص ہیں، سیلیبریٹی تھے اس دور کے، نکال دیا مسجد سے، نکلو یہاں سے۔ اب وہ حنبل تھے، بتایا بھی نہیں میں کون ہوں، بڑا دکھ ہوا انہیں۔ بہرحال سیڑھیوں پر بیٹھے ہوئے ایک بریڈ میکر تھا، اس نے کہا کہ یہ شخص پتہ نہیں بیچارہ کون ہے، اس نے کہا اچھا آؤ میرے ہاں رات گزار لو۔ چلے گئے، دیکھا کہ وہ استغفار بہت کر رہا ہے، بریڈ بناتے ہوئے، روٹی بناتے ہوئے۔ پوچھا کہ آپ بڑا استغفار کرتے ہیں؟ تو کہا کہ میں نے سنا ہے کہ استغفار کرنے سے اللہ خواہش پوری کرتا ہے، دعا قبول ہوتی ہے۔ بڑا خوش ہوئے، شخص نالجیبل ہے، کہتے ہیں اچھا کیا خواہش ہے؟ کہتا میں امام احمد بن حنبل سے ملنا چاہتا ہوں۔ تو احمد بن حنبل جو ہے وہ کہتے ہیں کہ کیا بات ہے، رونے لگ گئے اور کہا کہ دیکھو کیسے اللہ مجھے یہاں پہ تمہارے در پہ لے آیا۔ بہت سے واقعات ہیں، میں نے آپ کو ایک سنایا۔ بہرحال کنفرم بات ہے، استغفار کو عادت بنا لیں، ہر نماز کے بعد 20 بار فوکسڈ استغفار، غافل نہیں، غافل استغفار نہیں، فوکسڈ استغفار۔ توبہ کریں، بہت سے یوتھ نکلنا چاہتے ہیں گناہوں سے، نہیں نکل پا رہے ہوتے، میں سمجھتا ہوں ان کی توبہ سنسیئر نہیں ہوتی، کہیں نہ کہیں جو ہے ان کے ذہن میں ہوتا ہے کہ پھر کر دیں گے۔ سنسیئر توبہ کریں، سنسیئر، رو کر، ڈیلی کریں اس گناہ کے بارے میں، دیکھیں اللہ آپ کو ایسی سکت دے گا اس گناہ سے نکلنے کی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، وہ سکت اللہ نے دینی ہے، اس لیے استغفار بہت فائدہ مند ہے۔ چوتھی چیز دعا، ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس تہوی الیہم وارزقہم من الثمرات لعلہم یشکرون۔ اے میرے رب، I have settled some of my descendants in an uncultivated valley near your sacred house۔ میں نے اپنے ڈسینڈنٹس کو آپ کے ایک ایسی ویلی میں آباد کیا جو انکلٹیویٹڈ ہے، بنجر ہے۔ تو دعا کی، رزق کی، کیا اے اللہ، تاکہ واسطہ بھی دیا، دعا کون سی اچھی ہے جس میں کوئی اللہ کو واسطہ دیا جائے، نیکی کا واسطہ کیا دیا، تاکہ اے اللہ وہ آپ کی یاد دہانی کریں، نماز اسٹیبلش کریں۔ یہ خوبصورت دعا ہے، دعا کا فلسفہ اس میں چھپا ہے۔ دعا وہ اچھی ہوتی ہے جس میں کوئی اللہ کو وسیلہ پکڑا جائے، ناموں کا وسیلہ، اے اللہ تو رازق ہے، اے اللہ تو راستے کھولنے والا ہے، جو بھی اللہ کے نام ہے، یا نیک اعمال کا وسیلہ دیا جا سکتا ہے کہ اے اللہ میں اس کے بدلے یہ کروں گا، اے اللہ تو مجھے دے گا تو نیت میری یہ ہے۔
کہا انہوں نے کہ سو دیٹ دے میں اسٹیبلش پریئر. اللہ مین مقصد ہے کہ وہ نماز پڑھیں لیکن اس کے لیے ریسٹ چاہیے, باڈی اچھی ہونی چاہیے. ظاہر ہے عبادت کرنی ہے تو پھر سو میک ہارٹس امنگ دا پیپل انکلائنڈ ٹورڈز دیم اینڈ پرووائڈ فار دیم فرام دا فروٹس دیٹ دے مائٹ بی گریٹفل. ثمرات اللہ نے دی. آج تک وہ دعا قبول ہے. آج تک مکہ کو رزق کہاں سے آتا ہے وہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. زمزم کی کیا سورس ہے, نو آئیڈیا. آ رہا ہے. ففتھ, اسپینڈنگ ان دا وے آف اللہ. سورہ البقرہ ہے, وما تنفقوا من خیر یوفى الیکم وانتم لا تظلمون اینڈ وٹ ایور یو اسپینڈ آف گڈ اٹ ول بی فلی ریپیڈ ٹو یو. جو کچھ بھی تم خرچ کرو گے وہ تمہیں واپس مل جائے گا فلی. کئی آیات میں ہے کہ اللہ 700 ٹائمز اس کو ملٹیپلائی کر کے وہ قبول بھی کرتا ہے اور دیتا بھی ہے. اس لیے اسپینڈنگ ان دا وے آف اللہ حدیث قدسی ہے, اللہ دی آل مائٹی سیڈ اسپینڈ او سن آف ایڈم اینڈ آئی شیل اسپینڈ آن یو. خرچ کر آدم کے بچے, میں تجھ پہ خرچ کروں گا. اور ایک اور کانسیپٹ ہے, جو انسان خرچ کرتا ہے اینجلز اس کے لیے دعا کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 2 angels descend every morning. 2 angels ہر صبح نازل ہوتے ہیں. One says, oh Allah, give him who spends something in place of what he spends. The other one says, oh Allah, give destruction to him who withholds. ایک دعا کرتا ہے, ایک بدعا کرتا ہے. ایک کہتا ہے اللہ اس کو اور دے جو خرچ کر رہا ہے, ایک کہتا ہے اللہ اس کو نہ دے جو روک رہا ہے, جو ود ہولڈ کر رہا ہے. یہ ہے کانسیپٹ. اور 6th کانسیپٹ ہے صلہ رحمی, مینٹیننگ دی ٹائز آف کنشپ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بخاری کی حدیث ہے, whoever loves that he be granted more wealth and that his lease of life be prolonged, then he should keep good relation with his kith and kin. جو کوئی عمر میں اضافہ چاہتا ہے, جو کوئی رزق میں اضافہ چاہتا ہے, وہ اپنے ریلیشن شپ سے بہت اچھے تعلقات رکھیں. انوائٹ کرے انہیں اپنے گھر, کھلائے اور بامقصد دعوت کرے, کچھ اچھی بات بھی بتائے. یہ نہیں کہ بہت ٹریڈیشنل درس ہو جائے ہر بار, اچھی محفل ہو جائے, اچھی بات ہو جائے, ان کی تربیت بھی ہوگی, اللہ بھی راضی ہوگا, اور آپ اپنے رشتہ داروں سے اچھے سلوک بھی کر رہے ہیں. ایسے رشتہ داروں کو ٹریک آؤٹ کر لیں جو مصیبت میں, پرابلم میں, ان کی مدد کریں. مدد صرف پیسہ نہیں ہوتی, ان کو جا کے ان کے مسئلے حل کرائیں, ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھیں وغیرہ وغیرہ. اس سے رزق بڑھتا ہے. اور 7th ہے گریٹفلنس. سورہ ابراہیم ہے, لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. بنیادی بات ہے, اگر تو شکر کرے گا میں اضافہ کروں گا اپنی نعمتوں میں, میں جو فضل ہے جو میرا تجھ پہ اس میں اضافہ کروں گا. وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. اور اگر تو کفر کرے گا میری نعمتوں کا, پھر یہ کہ میرا عذاب شدید ہے. بہت بنیادی کانسیپٹس ہیں, 7 طریقے میں نے آپ کو بتائے. ریوائز کرتے ہیں کیا کہیں. سب سے پہلے توکل, برڈز کی طرح کا توکل, کہ نکلنا ہے اور اس بلیف سے نکلنا ہے کہ جب میں واپس آؤں گا پیٹ بھرا ہوگا. یہ بلیف کو توکل کہتے ہیں. 2nd, تقوی, بی کانشیس آف اللہ. ہر میٹر میں اللہ کو لے آئیں. اللہ رزق دینے والا ہے, نیک بیوی بھی, نیک اولاد بھی, سوشل ویلتھ بھی, ٹائم ویلتھ بھی, سب اللہ کے کنٹرول میں ہے. برکت ٹائم میں اللہ دیتا ہے, کاموں کا ہو جانا یہ اللہ کراتا ہے, مختلف ذرائع سے کرانا ہے اللہ کراتا ہے. 3rd, استغفار, سیکنگ فارگیونیس. 4th, دعا. 5th, اسپینڈنگ ان دا وے آف اللہ. نکالیں پیسہ, دیکھیں پیسہ واپس آئے گا, بڑھ کر آئے گا. 6th, صلہ رحمی, مینٹیننگ دا ٹائز آف کنشپ. 7th, گریٹفلنس. سو آخری میسیج نوجوانوں کو. میرے ایک دوست ہے, CEO ہے بہت بڑی کمپنی کے, ملٹی نیشنل. کہتے ہیں میں نے کوئی آج تک ہزاروں لوگوں کا انٹرویو لیا ہوگا 8-10 سال میں, ہزاروں نہیں تو چند 100 کا لیا ہوگا. بہرحال کہتے ہیں کہ آج جو نوجوان ہم پیدا کر رہے ہیں ہماری یونیورسٹیز, وہ پیسے کے لیے کچھ بھی کریں گے. کہتے ہیں یہ میرا کرکس ہے. اگر انہیں اپنا دین بھی بیچنا پڑا وہ بیچ دیں گے, اگر کفر بھی اختیار کرنا پڑا, اللہ معاف کرے بڑے الفاظ ہیں لیکن یہ کہ یہ ان کا تجزیہ ہے. کہتے ہیں میں انٹرویو میں پرکھ لیتا ہوں کہ یہ بندہ یا یہ خاتون پیسے کے لیے, جاب کے لیے کیا نہیں کر سکتے. یہ بڑے دکھ کی بات ہے. اور انہوں نے باقاعدہ مجھے کہا آپ یہ میسیج دیں یوتھ کو کہ ڈونٹ چیز منی, چیز ایکسیلنس. منی کو چیز نہ کرو, ایکسیلنس کو چیز کرو, احسان کو چیز کرو. احسان ایک بہت بڑا کنسیپٹ ہے, اس پہ بھی الحمدللہ ہم نے بات کئی بار کی ہوئی ہے. یہ ان کا میسیج ہے نوجوان نسل کے لیے. آئی ہوپ یہ میسیج آگے جائے گا, اور آئی ہوپ ہم گریڈی اور ایسی نوجوان نسل تیار کرنے کی بجائے جو پیسے کے لیے لٹرلی کچھ بھی کر لیں گے, پوزیشن کے لیے لٹرلی کچھ بھی کر لیں گے, ہم عباد اللہ تیار کریں گے اور امت اللہ, اور ایسے لوگ تیار کریں گے جو
क्रिस्टल क्लियर हैं, उनके कॉन्सेप्ट्स क्रिस्टल क्लियर। सीईओ खुदा होता है, आपको पता है, लोगों के लिए सीईओ को खुदा की तरह लोग देखते हैं कि ये है रिस्पॉन्सिबल, मुझे निकाल भी सकता है, रख भी सकता है, जबकि ये चीज़ इंसान को शिरक तक ले जाती, कुफर की हद तक ले जाता है अकीदा। सीईओ कुछ भी नहीं है, हाँ उसकी इज़्ज़त अपनी जगह, सीईओ वो बना, अपनी मेहनत से इज़्ज़त करें, लेकिन उसके हाथ में कुछ भी नहीं है। रिजवान का एक ही सेंटेंस में समझता हूँ अल्लाह की ज़ात को पसंद आया, मोहम्मद रिजवान क्रिकेटर, जिस वजह से अल्लाह ने इज़्ज़त भी दी उसे। उसने एक बार इंटरव्यू में कहा था, जब वो कुछ भी नहीं था, मतलब वो कोई इतना बड़ा प्लेयर नहीं था, तो उसने कहा था, इंटरव्यू ने पूछा था कि आप परफॉर्म नहीं करेंगे, आपको डर नहीं लगता टीम से निकल जाएंगे? उसने कहा टीम, मैनेजर, कोच ये कुछ भी नहीं है, असल में अल्लाह रन करता है तमाम अफेयर्स को, अल्लाह चलाता है। उसने कहा मेरा बिलीफ है तमाम मामलात अल्लाह चलाता है, उसने ऊपर लाना है वो ले आएगा, हाँ मेरा काम है परफॉर्मेंस देना, इनका काम है एनालाइज करना, लेकिन इनके हाथ में कुछ नहीं है। और ये इतने एम्पावरिंग सेंटेंस हैं, अल्लाह को हमारे सेंटेंस ही पसंद आते हैं, जिस वजह से फिर अल्लाह ताला बहुत देता है। हज़रत ज़करिया का सेंटेंस ही था ना, जब उन्होंने देखा हज़रत मरियम को अल्लाह ताला समर में विंटर के फ्रूट्स दे रहा है, विंटर में समर के फ्रूट, तो मुझे इस एज में औलाद क्यों नहीं दे सकता? असल में इस आयत की तफसीर ये है, मुफस्सिरीन कहते हैं कि इसलिए उन्होंने फिर अल्लाह से दुआ की थी कि अल्लाह अगर तू ये कर सकता है तो मुझे औलाद भी दे सकता है। और फिर कहा कि अल्लाह मैं तुझसे मांग के कभी मायूस नहीं हुआ, और यही सेंटेंस अल्लाह को पसंद आया श्योरली, और अल्लाह ने फिर उन्हें दिया। ये है असल में खुलासा। तो कॉन्सेप्ट्स क्लियर होना बहुत ज़रूरी, वरना आप सारी उम्र धक्के खाएंगे, सीईओ को खुदा समझेंगे और डरते रहेंगे, फियर्स आएंगे, इंटरव्यू क्लियर करते हुए डरेंगे। इंटरव्यू कुछ नहीं होना चाहिए आपके लिए, नर्वस होना एक नेचुरल बात है, लेकिन वो जो सामने बैठा है वो राज़िक है ही नहीं, वो आपकी तरह एक बंदा है, चंद सवालात पूछेगा, अगर अल्लाह ने लिखा है वहाँ हो जाएगा, नहीं होगा तो बेहतर तैयारी करके नेक्स्ट टाइम जाएं, असबाब इख्तियार करें अच्छे से, इंशाल्लाह अल्लाह देगा। एक जगह से नहीं मिल रहा तो बर्ड्स की तरह मुख्तलिफ जगह ट्राई करें, फिरते रहें, बर्ड्स तो फिरती रहती हैं, कहीं ना कहीं से मिल जाता है, तो परिंदों की तरह फिरते रहें, इंशाल्लाह आपको मिलेगा। फोकस अपना सेट रखें, आखरत ओरिएंटेड हो जाए, अल्लाह को पहचान लें, और वही हदीस है कि आखरत को मेन फोकस रखेंगे, दुनिया पीछे भाग कर आएगी। और दुनिया पीछे भागने से सिर्फ पैसा मुराद नहीं है, उसमें टाइम वेल्थ भी है, उसमें सोशल वेल्थ भी है। हो सकता है अल्लाह ने आपको पैसा नहीं किसी और तरह की वेल्थ देनी, ये तो अल्लाह को पता है, और हो सकता है कि दूसरों से ज़्यादा देनी है, किसी को पैसा ज़्यादा दे दिया, किसी को टाइम वेल्थ ज़्यादा दे दी, किसी को जो है वो फिज़िकल वेल्थ ज़्यादा दे दी, किसी को सोशल वेल्थ ज़्यादा दे दी। ये अल्लाह के मुतय्यन करदा चीज़ें हैं। हसद नहीं करना, हसद इशफाक अहमद कहते हैं कि हसद जो है ये अल्लाह की तकसीम पे एतराज़ है, इसलिए ये बहुत बड़ा गुनाह है। तो अल्लाह की तकसीम पे हमें क्या एतराज़, अल्हम्दुलिल्लाह कोई कंपैरिजन नहीं है, भाई को ज़्यादा दिया, कोई कंपेयर करने की ज़रूरत नहीं कि मेरी ये पोजीशन क्यों नहीं जो भाई की है, बहन को ज़्यादा दिया, हमें सवालात आते हैं। रिसेंटली एक सवाल मुझे आया, सिस्टर थी एक, बहुत जेलस हो रही थी अपनी सिस्टर से, जेलसी नेचुरल है लेकिन हसद गुनाह है कि उसकी जॉब भी लग गई, हालांकि मेहनत मैं ज़्यादा करती हूँ, उसका हुस्न भी ज़्यादा है, उसको रिश्ता भी अच्छा आ रहा है। ये नेगेटिव बातें हैं। नेगेटिव बातें शैडो की तरह है, शैडो पे जितनी लाइट डालेंगे शैडो बढ़ जाएगा, बेसिक लाइट का कॉन्सेप्ट है। स्पॉटलाइट डालेंगे शैडो पे बढ़ता जाएगा, जितना स्पॉटलाइट इन थॉट्स पे डालते जाएंगे शैतान हावी होता जाएगा, वो इस जेलसी को हसद में कन्वर्ट कर देगा, वो हसद आपके नेक अमाल खा जाएंगे, जहनी सुकून खा जाएंगे, एंड में मिलेगा कुछ नहीं, अगला आगे निकलता जाएगा, आप वहीं के वहीं बैठे। इसलिए इन चीज़ों पे गौर करें। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।